سارے لوگ ملتے کہیں کو کامیاب کرنا چاہے نہیں کر سکتے، سارے لوگ ملتے کہیں کو ناکام کرنا چاہے اللہ نہ چاہے نہیں کر سکتے، کامیابی کے دیا پہ اللہ دیا پہ، ناکامی اللہ دیا، زندگی اللہ دیا پہ، خوشی اللہ دیا پہ، غمی آتا پہلے سب سے غالب ذات گزارے جب سمجھ بنانا آئے بادشاہ تخت بلا کے در در جا کے مارے، کوئی روٹی تو تنگ کوئی موجہ مانے سن ایک ہی ہو جائے کہ اللہ سے بڑا جائے پودنے بادشاہ ای تلی ہاں گھر بیٹھا دیا فقیر آتے گدا کی ترائے جائے تو بکھا میں روٹی دے ایک دفعہ کے دو دفعہ میں بادشاہ کا چلانگ ہے جی عادت ہونی ہے وہ بلا کے رہا بکھا جی سیدھی فقیروں نے بادشاہوں نے مارے لگے سر تو پتھر پھٹ گیا ان کی گھر والی کی نے پٹیا شٹیا کتیا پٹیا شٹیا کرتے کور چڑا پتا تو کہنے لگا سویرے بادشاہ شام گدا اللہ سے ساری حکومت خاص گئی تو جے جاڑے پینن حال دی گئے زار ہوا پہ تے تری ہزار لاکھ کچھا تو بن اپنے منہ کو پین میں اپنے کو منہ پینا ہوں بادشاہ پیندا ہو دے کھار علی شاہزادی پیندا پیندی پیندی ایک جا تے گئی ایک بادشاہ دے دروازے تے گئی دروازہ کھڑکایا ایک بٹھایا بٹھایا بے ہوش تھی گئی ان کی والدہ جو چھکیا ہے سانی میں ایک جگہ شاہی ہے اللہ سے خاص گئی اللہ سے ملوک زیادہ نظر دیئے ہوں نے اپنے پوتنا شادی کر دی یارے گزر کے رہ گئے وہ بادشاہ پیندا پیندا بن جاتا کہ میں پانچ جگہ کا بھوکا وہ کتنی زیادہ تھا ترائے جگہ کا بھوکا وہ آتے پانچ جگہ کا بھوکا تو میں خرید کے وہاں بادشاہ زادی ایک بٹھائے ان کی ساس کی تھوڑی یاد تھی کہ خیر ہے وہ بادشاہ زادہ ہوا کہیں جائے میرا خام آتا کہیں جائے اینو تے اللہ سے نے کیا کہ سارا مال خاص کی دے مال متا کے دے تے رزق کے دے تے اللہ دے تے او اتے کہیں نو تے ظلم دا کرم تے مالک پیر دے بھائی در ون کم دے سزا کو چلا اللہ کرے تو مال کہیں تے ظلم نہ کرو پتہ مل کے راہ ویلا ہر شے اللہ سے خاص کی دے سارے سامنے دی گل کیا ٹھیک ٹھاک بندا خالص تے روٹی بھی کھمے نال مکھیاں بھی اگلی وجود ہے جسم ہے ہر شے اللہ سے خاص کی پتا کہ نہیں کہنا ملا ہر ویلے بندہ استغفار کرنا اللہ سے کہ زندگی کیا ہے موت کو پہلے نعمت ہے ایویں سیاحت بیماری کو پہلے نعمت ہے خوشیاں غمے کو پہلے نعمت ہے تو بندہ سوچے تو وہ اے انہیں حق ہے یہ کو سنانی میں کو نہیں سنانا وہ بات میں فقیر ہوں جرا پیندا بدام وہ سر پر پٹی لایا وہ زخم میں کھڑا دیا اللہ قادر ہے کہیں نہ محتاج کا نہیں آپ اللہ کے حکم کے زندگی گزار وے سو تا کامیاب بارس گزار کے اسے موت آنی ہے یہ دنیا چھوڑنی ہے یہ دنیا دلانا کا نہیں جڑے بندے آئے سارے چلے گئے سارے آ گئے ہم کہ مل مال زمین جگیرا ساجن آج کتنا ہے تو غلط کپا نہ ٹکڑا ہوں لباس ہے کب لینا سکوں اگر کر گئے امال اچھے اللہ دے حکم والے سن نبی دے طریقے دے جنت بنی تے قبر بنی تے جنت اگر امال کا دن پورے سوال پھشے پے تے سارا قران سی شے دے گواہ ایو کو دسے دے اللہ دے حکم والے سن نبی سی زندگی بل دا کامیاب اگر برکس گزرے سو پتہ کہ نہیں کیا موت آوے سے موت ایک بے خبر ساتھی ہے پتہ کہ نہیں پتہ لگے بندہ پہلے مر ونجے موت کو پہلے مر ونجے بندے بھی نے کون ایکسیڈنٹ نے مارا ہر ایک بیمار نے کرنا نہ تھے پتہ کہنا تھا ہکے جائے سارا موت وہ بازار بدا موت آ کے سنا سن بھی سی فرمایا عقل مند آدمی وہ ہے جڑا موت کو پہلے موت کی تیاری کرے بے وقوف بندہ وہ ہے جڑا لگا لگا امید رکھے کہ میں وہ کر کے سو نہ بھی نہ موت آنی ہے موت کو پہلے موت کی تیاری کرے یہ امان بیگانی زندگی دا یہ امان بیگانی زندگی دا کو سوچ کے قدم خاص بنا متا ولا دوجا سا نہ وی نہ رب دی یاد بلا سی نا جڑے ملک تے خان صدا گے نہیں کہ دنیا کو کیا جا گے جڑے سید غلام دی سن دے تے اج مٹی دے سما گے سارے لوگ چلے گئے اپا وی چلا ون اگر اچھے اعمال کر وے سوں قبر اگے تے دا عمر مبارک چنگا میں کو لگدا ہے زمین تے چلدا ہے پر اتنا دراز تھی میں جے تک مردے دی نگاہ کون دی قبر دراز تھی دے جنت دی پھڑکیاں کھول دتے ہیں خوشبوئیاں نے جاتی جن قبر جنت دا باغ سن نبی سی فرمایا قبر کو مٹی دا ڈھیر نہ سمجھو حدیث دا مفہوم ہے یا جنت دے باغ جو باغ ہے یا جہنم دے گڑے جو گڑا تے قبر کو نہ سمجھو ہزاراں لوگ کہیں چلے گئے چار دن کی زندگی ہے نہ اچھل اچھل کے چل
چار دن کی زندگی ہے نہ اچھل اچھل کے چل، یہ رستے ہیں کھٹاؤں کے ذرا سنبھل کے چل، ہزاروں نقشے مٹا دیے بنا بنا کے، تو بھی مٹ جائے گا خدا کا خوف کا، بھائی مرنے دنیا تھوڑی ہے، اگر اچھے کام کر رہے سوں یاد چھوڑ دے سوں۔ ایک بندہ کہیں مشورہ نہیں دے کہ بال کو پڑھا جا، وہ بال کو پڑھیں دے بال حافظ قرآن بڑھ میں دے، بندہ مر میں دے، بندہ مر میں دے، ان کا ثواب لکھا پہ بھی تو قاری کہ میں تصویر قرآن ہی کا نہیں پڑھا، وہ فلاں میں تو ترغیب نہیں دیا رہی، وہ بندہ قرآن پڑھیے اپنے پت حافظ پڑھا قاری، اللہ سے تیرے آمان امال لکھ امال نامے سے لکھ دے، یہ بندہ قرآن شریف چاہتے بسم اللہ پڑھتے پڑھتے آتے اللہ سے میں حافظ پڑھتا میں قاری پڑھتا، مر میں پہلے اپنے فرشتے کو پڑھے نا، اگر قاری بننا پہ قاری بنے نا، ناظرا بننا پہ ناظرا، حافظ حافظ بڑھاتے بلائی صاحب کو طرف چلتے میں اچھا مار کروں ہوں ایک گشت امن سیمان لائے، یہ سارے مسجد نبی نے امام عمل یہ سارے کہانی قرآن شریف کو سارے ہی اگر اچھے عمل کر رہے سو تو اچھا عمل ہے جو یہ عمل ہے، یہ تو کیا تھی نا یہ تو ترائے بندے ہوں ایک امیر ہونے جماعت بڑا دوسرے بھی رہ بھر ہونے جرا ملوے دے یا منتقل ہے مجھے جرا بات کرے گا بھائی یہ ایویں کام نہ سمجھو، دیکھو نسبت جوڑ میں سے کیا تھی ویسے سبزی والا سبزی والا کرانے والا کرانے والا جٹ جب سلی سکتے ایویں دین دے کام تبلیغ دے کام اللہ دے کام کرنا اللہ دے کام نہ سلی سکتے تو خیال کرنا چاہیے کہ کہڑے کہڑے بندے تیار ہیں سارے تیار ہیں تو پھر ماں کا سامان کیوں کرتا ہے دیکھ اللہ جا کن ہے چنگے فیصلے کر اٹھ جاؤ بسم اللہ